आप सब पर सलामती हो। सबा अकरम का लिखा हुआ है, आवाज के पत्थर जो कभी घर में गिरे हैं, आसेब खामोशी के सबा चीख पड़े हैं। छुप जाएं कहीं आके बहुत तेज है बारिश, ये मेरे तेरे जिस्म तो मट्टी के बने हैं। इस घर में किसे देते हो अब जाके सदाएं, वो हारे थके लोग तो अब सो भी चुके हैं। मैं यासिर रशीद हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, आज समाअत थी सुप्रीम कोर्ट के अंदर तौहीन अदालत के हवाले से कि अदालत के ऊपर जो तौहीन आमेज जुमले कसे गए थे फैसल वावडा और मुस्तफ़ा कमाल साहब ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की थी, तो आज सुप्रीम कोर्ट ने फैसल वावडा और मुस्तफ़ा कमाल की गैर मशरूत माफ़ी कबूल करते हुए दोनों के खिलाफ तौहीन अदालत का नोटिस वापस ले लिया है। लेकिन आज की समाअत में कुछ दिलचस्प बातें हुई हैं, वो दिलचस्प बातें ही पहुंचाना आप तक मकसूद है। बसूरत दीगर इसके अंदर कुछ ऐसा था नहीं। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने मुस्तफ़ा कमाल और फैसल वावडा को रोस्टम पे बुलाया, उनसे मुकालमा किया कि आप पार्लियामान में अवाम की नुमाइंदगी करते हैं, हम आपकी इज्जत करते हैं, उम्मीद है आप भी हमारी इज्जत करेंगे। काजी फाइज ईसा साहब ने कहा कि एक दूसरे को नीचा दिखाने से अवाम को नुकसान होगा। पार्लियामान जो है उसमें आर्टिकल 66 से आपको तहफ़्फ़ुज़ हासिल है, बाहर गुफ्तगू करने से आपको आर्टिकल 66 मुयसर नहीं होगा। जो पार्लियामान के अंदर गुफ्तगू करेंगे वहां पर आपको तहफ़्फ़ुज़ हासिल है, पार्लियामान से बाहर जो गुफ्तगू करेंगे उससे फिर दीगर कानून जो है वो आपके ऊपर लागू आएगा। अब वहां पे मुस्तफ़ा कमाल साहब ने क्या बात की और फैसल वावडा साहब ने क्या की, वो तो तफसीलन आपको बताऊंगा। चीफ जस्टिस ने कहा आप लोगों की गैर मशरूत माफी कबूल करते हैं, आइंदा इस मामले में आप जरा एहतियात कीजिएगा। सुप्रीम कोर्ट में मुस्तफ़ा कमाल और फैसल वावडा के खिलाफ तौहीन अदालत केस की समाअत के दौरान चीफ जस्टिस ने कहा कि मैं तो खुद तौहीन अदालत की कार्रवाई पर यकीन नहीं रखता। साथ ही जज ने कमरा अदालत में बात कर दी थी, जिसके बाद कार्रवाई शुरू करना पड़ी। और मैं जब से चीफ जस्टिस बलूचिस्तान हाई कोर्ट रहा और यहाँ पे आके रहा, ये पहला मौका था कि मुझे करना पड़ा, ये पहला मौका था कि इसके ऊपर एक्शन लेना पड़ा। चीफ जस्टिस ने कहा कि बचपन में जो बातें गली मोहल्लों में हम सुनते थे, अब वो टेलीविजन चैनल्स पर सुनते हैं। जस्टिस अकील साहब ने इसी के मौके के ऊपर कहा कि टेलीविजन चैनल्स पे इन लोगों को बिठाया जाता है जिन्हें कानून का कुछ इल्म नहीं होता। तबसरे लोग ऐसे करते हैं जैसे 1600 फैसले लिख चुके हैं, कोई मैकेनिज्म है तो वो बना ले। तो काजी फाइज ईसा साहब ने कहा कि हमें भी कोई शौक नहीं है कि किसी के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई करें, लेकिन क्या करें, मुआशरा तबाह हो रहा है। मीडिया की आजादी से मुतालिक हम बहुत मोहतात हैं। कोर्ट रिपोर्टिंग करने वाले मुआशरे में काम कर रहे हैं, जाकर बताते हैं कि ये हो रहा है, अब वो फैसले से पहले तनकीद शुरू कर दें तो फिर हम क्या करें। कुछ ऐसे हैं जिन्हें ये लगता है कि उन्हें जज की कुर्सी पर होना चाहिए। अब इस मामले के ऊपर उन्होंने जिस तरफ इशारा किया मैं वो भी बताऊंगा कि कोर्ट रिपोर्टर्स की तरफ से क्या कोर्ट किया गया या क्या बातें की गई हैं। दौरान समाअत अटॉर्नी जनरल साहब ने अदालत को बताया कि तौहीन अमेज न्यूज कॉन्फ्रेंस जो थी वो रऊफ हसन ने भी की है। उस पर चीफ जस्टिस ने अटॉर्नी जनरल से सवाल किया, ये रऊफ हसन कौन है। अटॉर्नी जनरल ने बताया कि रऊफ हसन का ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है और उन्होंने चीफ जस्टिस पाकिस्तान और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बारे में ऐसे तौहीन आमेज अल्फाज कहे हैं जो दोहराना भी नहीं चाहते। तो इस ज़िमन के अंदर चीफ जस्टिस साहब ने इस पर क्या जवाब दिया। चीफ जस्टिस साहब ने इस पर यह जवाब दिया कि मैं अपने बारे में कुछ नहीं करना चाहता, कि बचपन में मेरी वालिदा कहती थी जो कहता है वही होता है। ये आज चीफ जस्टिस ने कहा है कि मेरी वालिदा बचपन में कहती थी जो कहता है वही होता है। तो चीफ जस्टिस ने यह भी कहा कि रऊफ हसन के जो भाई हैं फवाद हसन, उनको हमने रिलीफ दिया था, क्या उन्हें इस बात से तकलीफ हुई। अब पहले वो पूछते हैं कि रऊफ हसन कौन है, फिर उन्हें यह भी मालूम है कि फवाद हसन उनके भाई हैं। तो अटॉर्नी जनरल साहब ने कहा कि रऊफ हसन की प्रेस कॉन्फ्रेंस पे तौहीन अदालत की दरखास्त भी आई हुई है। चीफ जस्टिस ने कहा मैं अपने बारे में की गई बात पे कार्रवाई नहीं करता। चीफ जस्टिस ने उसकी तौजीहात भी बयान की कि कमिश्नर रावलपिंडी की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी एक, तो उससे बड़ा वाकया भी था जो खूब नशर हुआ, वो इससे बड़ा वाकया है। वो कहते हैं वो जिन साहिब ने कहा था मुझे लटका दें, गोली मार दें। तो मैं इसके ऊपर बिलीव नहीं करता कि मेरे ऊपर कोई बात करे तो मैं उस पर कोई कार्रवाई करूं। बाद में सुप्रीम कोर्ट ने आज की कार्रवाई से मुतल्लिक हुक्मनामा जारी करते हुए फैसल वावडा साहब और मुस्तफ़ा कमाल को जारी शो कॉज नोटिस वापस ले लिए और ये कहा है कि तवक्को है कि दोनों रहनुमा अपने जमा कराए गए जवाब पे कायम रहेंगे और अगर दोबारा कुछ ऐसा होता है तो सिर्फ माफ़ी जो है वो काबिल कबूल नहीं होगी। और इसके साथ ये तो मामला था उनका जिन्होंने जुर्म किया था, जिसपे अदालत ने माफ़ी दे दी। अब उसको जो लोगों तक बातों को पहुंचाया वो वाया पहुंची टेलीविजन चैनल्स। तो सुप्रीम कोर्ट ने टेलीविजन चैनल्स को शो कॉज नोटिस जारी कर दिए हैं, जिसमें ये कहा गया है कि नोटिस का जवाब जो है वो चैनल्स मालिकान और चीफ एग्जीक्यूटिव के मुश्तरका दस्तखत से जमा करवाए जाएं और शो कॉज नोटिस के जवाब में प्रेस कॉन्फ्रेंस से कमाई की भी तफसील दी जाए। ये तो है वो अदालत की तरफ से जो तफसील जारी हुई है उसका मंजरनामा। अब आता हूं कि अदालत के अंदर असल में हुआ क्या। जब इब्तदाई तौर पे फैसल वावडा साहब आए और मुस्तफ़ा कमाल साहब खड़े थे, तो फैसल वावडा साहब ने कहा जी कि उनसे पूछा गया कि आपने माफ़ी मांगी है, उन्होंने कहा जी जी मैंने मांगी है। फिर ये कहा गया कि आपने वो माफ़ी नामे में लिखा हुआ है
کہ آپ نے مفتی صاحب سے بھی بات کی, تو آپ نے مذہبی اسکالر سے بھی بات کی. انہوں نے کہا جی میں نے کی. تو انہوں نے یہ کہا کہ میں معافی مانگتا ہوں, اور ہم ہرگز نہیں چاہتے کہ آپ کی توقیر جو ہے اس کے اوپر کوئی حرف آئے. حالانکہ پچھلی سوال پہ وہ کہتے تھے میں اپنی بات کے اوپر ڈٹا ہوا ہوں. وہ جواب نہیں انہوں نے مانگا, لیکن معافی مانگ لی. اچھا, وہ تحریری معافی ہے, اور روسٹم پہ کھڑے ہو کے جب وہ بول رہے ہیں تو چیف جسٹس نے ان کو ٹوکا نہیں, وہ بولتے رہے. فیصل وافدہ صاحب نے کہا جی کہ ہم معافی مانگ رہے ہیں, لیکن سر بات یہ ہے کہ ایک چیز ہوئی, میری والدہ تو اب نہیں ہے, وہ تو گزر گئی, لیکن اس وقت جو ہمارے سرپرست ہیں وہ میرے والد ہیں, ہم ایک ٹراما سے گزر رہے ہیں. ایک جج صاحب نے مجھے پراکسی کہا, تو سر اس سے ہمیں بڑی تکلیف ہوئی. تو اس پہ چیف جسٹس صاحب نے یہ کہا, انہوں نے کہا جی آپ نے بات کی, اس کے جواب میں پھر آپ کو جواب دیا گیا, تو اگر آپ وہ بات نہ کرتے تو بات اس نتیجے تک نہ پہنچتی. انہوں نے کہا جی میں اپنی ذات کا ذمہ دار ہوں, کسی اور کا تو ذمہ دار ہوں نہیں. میں ذاتیات پہ ہونے والی جو باتیں ہیں اس کو اتنا اہم نہیں لیتا. لیکن ساتھ میں چیف جسٹس یہ بھی کہتے ہیں جب ذاتیات جو ہیں وہ اداروں کے ساتھ وابستہ ہو جائے نا, تو پھر بات وہ ذاتیات کے اوپر نہیں رہتی, فرد واحد کے اوپر نہیں رہتی. انہوں نے پھر یہ بھی کہا, انہوں نے کہا جی میں آج چیف جسٹس ہوں, کل نہیں رہوں گا. آپ سینیٹر ہیں, آپ ایم این اے ہیں, تو ہو سکتا ہے کہ آپ بعد میں سینیٹر اور ایم این اے نہ رہیں. تو بات یہ ہے کہ جب تک ہم ہیں تو وہ اداروں کے ساتھ وابستہ ہیں, تو اداروں کی بات تب تک ہوتی ہے. تو انہوں نے ان کی معافی قبول کر لی, اور پھر یہ کہا کہ مصطفیٰ کمال صاحب آپ بھی اگر بولنا چاہتے ہیں تو آپ بھی کچھ کہہ لیں. مصطفیٰ کمال صاحب نے بھی اسی طریقے کی بات کی کہ ہماری انٹینشنز ایسی نہیں تھی. انہوں نے ان کی معافی قبول کر لی. اب وہ جب بیٹھے ہیں تو فیصل صدیقی صاحب موجود تھے وکیل کے طور پہ, تو انہوں نے کہا جی بلائیں ٹیلی ویژن چینلز ایک ایک کر کے بلائیں سب کو جو آئے ہوئے ہیں. سب سے پہلے جیو نیوز کے جو ڈائریکٹر نیوز ہے وہ آئے, رانا جواد صاحب وہ آئے. تو آ کے انہوں نے پوچھا جی آپ کا تعلق کس چینل سے ہے؟ انہوں نے کہا جی میں جیو نیوز سے ہوں. پوچھا گیا جی کہ یہ بتائیں کہ آپ نے وہ پریس کانفرنس سے کتنا ریونیو ارن کیا؟ انہوں نے کہا جی سر. انہوں نے کہا جی بتائیں کتنا ریونیو ارن کیا؟ انہوں نے کہا جی کہ سر وہ ریونیو جو ہے وہ ہر سلاٹ میں مختلف ہوتا ہے, تو اس پہ جو ہے وہ اشتہار نہیں چلے تھے اس وقت. انہوں نے کہا جی کتنی بار اس کو چلایا آپ نے؟ انہوں نے کہا جی 11 سے 12 بار مختلف مراحل میں, وہ اسپیسیفک حصہ ہم نے چلایا. تو انہوں نے کہا جی اس سے کتنا جنریٹ کیا آپ نے ریونیو؟ انہوں نے کہا جی 200K پر منٹ چارج ہوتا ہے ہمارے پرائم ٹائم میں. تو اب اس کی مکمل تفصیل تو مجھے پتا نہیں ہے, میں ایڈیٹوریل سائٹ دیکھتا ہوں. انہوں نے کہا جی اچھا آپ ایڈیٹوریل سائٹ دیکھتے ہیں تو پھر اس کو بلائیں, ہم نے تو بندے بلائے تھے. تو اگر آپ ایڈیٹوریل سائٹ دیکھتے ہیں تو اب وہ آئے نا کہ جو بتائیں گے کہ ریونیو کہاں سے جنریٹ ہوا. اب وہ ایڈیٹوریل سائٹ کے اوپر انہوں نے سوال نہیں کیا. وہ سوال وہاں پہ تکنیکی طور پہ جب رانا صاحب یہ بات کر رہے ہیں, رانا جواد صاحب, کہ میں ایڈیٹوریل سائٹ دیکھتا ہوں, تو وہاں پہ تکنیکی طور پہ سوال یہ ہونا چاہیے تھا کہ ایز پر پالیسی پیمرا کے رول, پاکستان الیکٹرانک میڈیا ریگولیٹری اتھارٹی کے مطابق قانونی سوال, جو میں قانون کا نہیں طالب علم, لیکن بعد نظر میں مجھے تھوڑا بہت تو آئیڈیا ہے ایک چینل کی ایڈیٹوریل پالیسی کو لے کے, کہ کیا چینل کی ایڈیٹوریل پالیسی ریاست کے کسی ستون کے خلاف پریس کانفرنس ہو تو اسے آن ایئر کر سکتی ہے یا نہیں کر سکتی. تو وہ تکنیکی سوال یہ کر سکتے تھے ان سے, یعنی ہم سے اگر ہم کوئی بات کرتے ہیں تو ہم سے ایڈیٹوریل پالیسی والے پوچھیں گے کہ یہ ایڈیٹوریل پالیسی کو میٹ نہیں کرتی بات, تو آپ نے یہ کیسے کر دی, ہم سے یہ پوچھا جاتا ہے. تو جب انہوں نے کہا کہ ایڈیٹوریل پالیسی, تو وہ آج شاید چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب ایڈیٹوریل پالیسی پہ تو آنا ہی نہیں چاہ رہے تھے کہ اسے نشر کیوں کیا گیا, کیونکہ وہ پہلے معافی تو دے چکے ہیں. انہیں جنہوں نے وہ بات کی انہیں تو معافی مل چکی ہے, ان کی بات جن لوگوں نے پہنچائی ان کے اوپر سوال اٹھ گیا. انہوں نے یہ نہیں پوچھا کہ ایڈیٹوریل پالیسی کے تحت اگر عدلیہ کے اوپر حملہ ہو رہا ہے تو آپ نے وہ بات نشر کیسے کی, ایڈیٹوریل پالیسی کے مطابق یہ بتائیں. انہوں نے کہا جی یہ بتائیں کہ وہ بات نشر ہونے کے بعد آپ نے ریونیو اس سے کتنا جنریٹ کیا. تو انہوں نے کہا جی مجھے نہیں پتا. انہوں نے کہا جی آپ کے مالک کا نام کیا ہے؟ اس سے پہلے کہ وہ مالک کا نام بتاتے ہیں تو آگے سے فیصل صدیقی صاحب بولے. فیصل صدیقی صاحب نے کہا جی کہ سر یہ اکیلے ٹیلی ویژن چینلز تو نہیں نا, یہ تو اخبارات کے اندر بھی شائع ہوئی ہے بات, تو ٹیلی ویژن چینلز پہ تو ایک مرتبہ چل کے ختم ہو جاتی ہے, اخبارات پہ تو وہ موجود رہتی ہے. تو آگے سے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کہا, انہوں نے کہا جی ہمیں نہیں معلوم کہ آپ عدالت کی معاملت کر رہے ہیں یا ان کی وکالت کر رہے ہیں, لیکن آپ نے نقطہ بہت اچھا اٹھایا. انہوں نے کہا سر انہوں نے کہا نہیں بہت اچھا نقطہ اٹھایا آپ نے. تو ہم دا نیوز کو اور ساتھ میں جنگ اخبار کو ان کو بھی نوٹس بھیجتے ہیں. آپ نے بڑی اچھی بات کی ہے کہ ٹیلی ویژن چینلز پہ کیوں بات ہو ان کو بھی نوٹس بھیجتے ہیں. انہوں نے ساتھ ساتھ ان کو بھی نوٹس کی بات کر دی. پھر انہوں نے کہا جی کسی اور کو بلائیں. پھر سچ نیوز کیا ہے, انہوں نے کہا سر ہم ایڈیٹوریل پالیسی دیکھتے ہیں. انہوں نے کہا جی اپنے مالکان کو بلائیں, وہ آ کے یہاں پہ جواب دیں, جواب جمع کروائیں یہاں پہ, ان کے دستخط کے ساتھ جواب ہونے چاہیے. تو انہوں نے ان سے جواب طلبی کر لی. اب
جو بات انہوں نے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے یہ بھی کہا کہ کچھ لوگ ہیں کورٹ رپورٹنگ کرتے ہیں اور اس سے فیصلے سے پہلے ہی وہ ہم پہ تنقید شروع کر دیتے ہیں. تو متی اللہ جان صاحب جو کورٹ رپورٹنگ کرتے ہیں انہوں نے یہ بات کی, انہوں نے کہا جی کہ ایک ٹویٹ کی ہوئی ہے اسی دوران ہی جب یہ سماعت چل رہی تھی, تو یہ شاید ان لوگوں کی طرف اشارہ ہے. انہوں نے کہا جی کہ ان سے پوچھا نہیں گیا فیصل وافدہ, ان کو ٹوکا نہیں گیا, ان کی کوئی بات انہوں نے سنی نہیں, یعنی ان کو کوئی سنائی نہیں, ساری باتیں سنا دی ہیں ٹیلی ویژن چینلز کو, اور کوئی ذاتی غصہ نکالا ہے انہوں نے ٹیلی ویژن چینلز کے اوپر. یہ اشارہ شاید ان کی طرف تھا. اب فیصل وافدہ صاحب جب ان کو معافی مل جاتی ہے باہر آتے ہیں, تو باہر آ کے جو سپریم کورٹ کے باہر ایک فٹ پاتھ ہے اس کے اوپر باقاعدہ سجدہ کرتے ہیں. سجدہ کرنے ماتھا ٹیکتے ہیں, ماتھا ٹیکنے کے بعد ہاتھ اٹھاتے ہیں اس طرح, پھر آگے پریس کانفرنس کرنے آتے ہیں. یعنی یہ ڈھونگ ہے, کیا ہے یہ کہ یعنی آپ ایک پریس کانفرنس کر دیں, ہم اسے لوگوں تک پہنچائیں کہ آپ نے بات کیا کی ہے, بطور سینیٹر آپ نے بات کی ہوئی ہے, آپ سینیٹر ہیں, ایک عہدے پہ ہیں, اور آپ کو معلوم ہے کہ پاکستان کے اندر کیا بات ہونی چاہیے کیا نہیں ہونی چاہیے, کیا پاکستان کے تشخص کے لیے بہتر ہے کیا اس کے خلاف ہے, کیونکہ آپ قانون ساز اسمبلی والوں کا حصہ ہیں. تو آپ باتیں کریں اور ہم نے پہنچائی, آپ مکھن میں سے بال کی طرح نکل گئے, پکڑا ماری ہو گئی. مجموعی طور کے اوپر ہمیں اپنا احتساب کرنے کی ضرورت ہے, کب تک ہوگا یہ معلوم نہیں. مجھے دیجیے اجازت, اللہ نے